بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن زید بن خالد الجہنی رضی اللہ تعالی عنہ قال صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلاۃ الصبح بالحدیبیہ فی اذن سماء کانت من اللیل فلما انصرف اقبل علی الناس فقال هل تدرون ماذا قال ربکم قالوا الله ورسوله اعلم قال اصبح من عبادي مؤمن بي كافر فاما من قال مطرنا بفضل الله فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب واما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب رواه مسلم. حضرت زید بن خالد جوہنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرمایا ایک رات حدیبیہ میں تمام رات پانی برسا، صبح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا تم جانتے ہو کہ تمہارے رب نے کیا فرمایا؟ لوگوں نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول خوب جانتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے فرمایا کہ آج صبح کے وقت میرے بعض بندے میری قدرت کے قائل ہوئے اور بعض منکر، جنہوں نے کہا یہ بارش اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہوئی تو یہ میرے مومن بندے ہیں، ستاروں کے منکر ہیں، جنہوں نے کہا کہ نشتر کے سبب سے ہوئی تو وہ میرے منکر ہیں اور ستاروں کے معتقد ہیں.